السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، چہرے کی خوبصورتی ہر ایک بندے کی کمزوری ہوتی ہے۔ ہر بندہ چاہتا ہے میرا سے چہرہ صاف شفاف رہے، خوبصورت میں نظر آؤں، تو اس کے لیے طرح طرح کی کریمیں لگائی جاتی ہیں جن کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، چہرے کو وہ خراب کر دیتے ہیں، بگاڑ دیتے ہیں۔ یا کوئی چیز لگانے والی بھی یا کوئی کھانے والی، تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں عام سی چیز ہے، آپ روزانہ اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن اگر اس کا استعمال اگر زیادہ کر لیا جائے تو یہ بہت اچھی چیز ہے، خون کی صفائی کے لیے، چہرے کی صفائی کے لیے، چہرے کی شتابی کے لیے۔ تو دودھ اور ہلدی، نیم گرم دودھ لے لیں اور اس میں جتنی پیناڈول کی دو گولیاں ہوتی ہیں نا، اتنی مقدار میں آپ ہلدی جو ہے وہ اس میں ڈال لیں اور اس کو خوب ہلا کے آپ پی لیں۔ یعنی دن میں دو مرتبہ آپ یہ استعمال کریں، صبح شام۔ ایک ہفتے 10 کے دن کے اندر آپ کو واضح فرق نظر آئے گا، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔